اور ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ یہ وظیفہ ہر تکلیف سے حفاظت کے لیے وظیفہ ہے، اور یہ وظیفہ اللہ پاک کے مبارک نام یا صبوروں کا وظیفہ ہے۔ تو دوستو، آفتاب طلوع ہونے سے پہلے 100 بار یعنی ایک تسبیح پڑھا کریں تو کوئی تکلیف آپ کو نہیں پہنچے گی۔ تو دوستو، اللہ پاک کا مبارک نام یا صبوروں کا کتابوں میں اور بھی بے شمار خواص موجود ہیں، مگر اخلاص اور اعتقاد کے ساتھ صرف ایک تسبیح بھی اگر پڑھ لی جائے تو یہ ہمیشہ کافی ہے اور اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں۔ تو دوستو، اس جیسی یعنی یا صبوروں کی بہت سی ویڈیو پہلے بھی ہمارے چینل پر اپلوڈ ہو چکی ہیں، تو ان سے بھی آپ استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ مختصر سی ویڈیو بنائی ہے تاکہ جو لمبا چوڑا وظیفہ نہیں کر سکتے تو وہ صرف ایک تسبیح اس کی پڑھ لیا۔